adelante. ਗੈਰ ਸਾਖੀ ਦੇ ਪੁਰ ਮਹਿਖਾਨਾ ਜੇ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਿ ਨਾ ਹੋਵੇ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ماشاءاللہ گھوڑا ساکی ملکی گھوڑا رہے کھلا نواس مگھیرا رہے سکندر حیار مگیرک لخت نگار فرزاد ارجمان شاباش واباش کی دراب ہوگی क्या बात है राय खोला बनास इसके बाद मलकी घोड़ा है जनाब इंसान बाप रहे अमजद अली खान खरल साहेब घोड़ा तैयार खोली इसके बाद रहे मोहम्मद अकरम खान उवेगा खरल वाह ساکی دے ناریاں تاریاں وہاں گھوڑا بہاؤ دیئے جنابی صدیمہ بہتر پلے اللہ رکھا صاحب صدیقی دراب دولی شاباش واہ رائے محمد الیاس خان کھڑا لے نام رائے حاجی لال خان ہوئے کا کھڑا لے نام رائے محمد ارشد خان ہوئے کا کھڑا لے نام واہ دیو رائے غلام عباس مغیر صاحب فخر زلہ ننکانا ماشاءاللہ رائے غلام عباس اللہ رب العزت جناب جسے کی دراز کرے واہ جیڑا تاری کی مریتا گھوڑے دا ہاں کے رکھ رائے آیا گھوڑے آیا ماشاءاللہ جنابی صدی باب رہے خلا مباس مکھیرہ رئیسہ فبیہ والا زلہ ننکانا ماشاءاللہ رہے سبتے لشکر کھرل سہے رہے سبتے لشکر کھرل سہے موجہ کھپر کے زلہ ننکانا رہے صاحب ایسے سلو ہو خیر پچھلے سال بڑے فارورڈ آؤ کے مسئلہ ہے تاریاں بھئی تاریاں بھئی تاریاں باگ بھڑا باگ آہا دی اور اے غلام باز ماشاءاللہ اس نباؤ سنکا دی اور اے غلام باز ماشاءاللہ بہت خوب شکریہ دی رائے حاجی مشتاق احمد خان کھپر کا کھرل زندگی دراز ہوئی میرا بندہ تاری نہیں بنیتا گھڑے دہاں کے رکھ رہا ہے
رائے فضل سارے کھرل صاحب، رائے بابا نماز خان خبرگاہ کھرل صاحب ضلع ننکانہ، 200 روپئے حوصلہ افزائی. کیا بات ہے رائے غلام نواز، رائے محمد سلیم کھرل فوڈ اینڈ سپیشلٹی، رائے لشکر کی طرف خوش آمدید. جی امنگھیرا جی، جی امنگھیرا جی، واہ واہ واہ، ہائے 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 ہائے، شیکی نو اس پلے پہ جیڑا تالی نہیں بنے اللہ دی قسم ہے گھوڑے نہا کر کھڑا ہے. منگیرا پورا ہی، اور آئے غلام عباس، میری کیا بات ہوئی.